يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله غلام کی تازگی کے جیسا میرے نبی ہے شباب تیرا جواب ہوں گے سبھی کے لیکن ہوگا کوئی جواب تیرا تمہاری سنت کی ہو زیارت ہٹے جو حائل ہے پردہ داری تمہاری سنت کی ہو زیارت ہٹے جو حائل ہے پردہ داری ہمیں ہے چاہت اسی گلی کی ہٹے گا جس دم حجاب تیرا یا رب کی تازگی کے جیسا میرے نبی ہے شباب تیرا جواب ہوں گے سبھی کے لیکن جواب تیرا تھوڑا کی صورت عمل کی سیرت آیا ہے ذات رسول میں ہی تھوڑا کی صورت عمل کی سیرت آیا ہے ذات رسول میں ہی بندگی کا کوئی تو پہ کر جواب دے گا کتاب تیرا غلام کی تازگی کے جیسا میرے نبی ہے شباب تیرا جواب ہوں گے سبھی کے لیکن جواب تیرا اندھیری نگری میں بس رہے تھے کوئی خبر نہ تھی روشنی کی اندھیری نگری میں بس رہے تھے کوئی خبر نہ تھی روشنی کی عرب سے ہم پر طلوع ہوا آفتاب تیرا غلام کی تازگی کے جیسا میرے نبی ہے شباب تیرا جواب ہوں گے سبھی کے لیکن ہوگا کوئی جواب تیرا ترقیوں کی سبھی منازل عبور کر لے گا ایک دن جو ترقیوں کی سبھی منازل عبور کر لے گا ایک دن جو عمل کی خاطر غلام کوئی حساب تیرا یا رسول اللہ کے جیسا میرے نبی ہے شباب تیرا جواب ہوں گے سبھی کے لیکن ہوگا کوئی جواب تیرا تو ڈس لے ایری کو سانپ کوئی دوا کی اس کو ہے کیا ضرورت تو ڈس لے ایری کو سانپ کوئی دوا کی اس کو
ضرورت شفا ملے گی جو میسر کسی کو آقا دعا اب تیرا گلاب کی تازگی کے جیسا میرے نبی ہے شباب تیرا